अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तैयब जहां से आपकी बात में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहता हूँ। और सबसे पहले तो तमाम मुसलमानों को रमज़ान करीम की मुबारकबाद। और अल्लाह ताला महीने को हमारे लिए बाइस बरकत, बाइस रहमत बनाए। और हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला जितनी भी इबादत हम करें इस महीने में, और जो ज़िक्र-अज़कार या जितनी भी अपनी तरफ से हम कर सकते हैं कोशिश, वो हम करें तो अल्लाह ताला इसको कबूल करे। और उम्मीद करते हैं कि आप लोग भी इसको महीने को गनीमत समझते हुए, मौका समझते हुए इसकी बरकतों से भरपूर फ़ायदा उठाने की कोशिश करेंगे। क्योंकि पहले हम बात कर चुके हैं कि अल्लाह ताला बड़ा मेहरबान है और अल्लाह ताला बड़ा रहीम है, और अपने बंदों के लिए वो मौक़े पैदा करता है। तो ये वही मौक़े हैं, ये गिनती के कुछ दिन हैं जो अल्लाह ताला ने पैदा किए हैं, और ख़ास रहमतें इस महीने में भरपूर होती हैं। अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक़ अता फ़रमाए कि हम उसकी ये रहमतें और बरकतें समेट सकें। आमीन। आज क्योंकि रमज़ान का पहला रोज़ा है और पहला दिन है, तो कुछ थोड़ा-सा रमज़ान का शेड्यूल हम चेंज करेंगे। पहले हम मुख़्तलिफ़ मौज़ूआत पर डिस्कस करते हैं, और हमारे सोशल या एजुकेशनल या सियासी मसाइल जो हैं, उन पे हम डिस्कस करते हैं। हमारे पास पैनलिस्ट होते हैं, और आपकी राय, आपकी मशावरत और आपकी बात रमज़ान में तो हमने थोड़ा-सा चेंज किया है इस हवाले से। इसमें हम देखेंगे कि अल्लाह ताला ने किताब में जो हमसे बातें की हैं, वो किस तरह की। और सारे महीने में हम कोशिश करेंगे कि हम वही अल्लाह ताला की जो बातें हैं, अल्लाह ताला का जो कलाम है, उसी का लुब-ए-लुबाब और उसी का खुलासा जानने की कोशिश करेंगे कि हर एक पारा वाइज़ कि अल्लाह ताला क्या हमसे बातें कर रहा है, और क्या उसके अहकामात हैं, और क्या डिमांड है, या किस तरह के उसमें वाक़यात हैं, वो हम जनरली डिस्कस करेंगे। और आज के प्रोग्राम में हम शुरू करेंगे अपने कुरान पाक के पहले हिस्सा। जी, तो ये बिल्कुल आपने सही कहा। हम कुरान पाक पढ़ते ज़रूर हैं, लेकिन हमें अगर उसके तर्जुमे का ना पता हो, या उसमें अल्लाह ताला हमसे क्या बात कर रहे हैं, हमें ये ना पता हो, तो मेरा ख़्याल वो फिर इतना उसकी अहमियत नहीं रहेगी कि हमें समझना चाहिए। कहते हैं ना, कुरान पाक समझ-समझ के पढ़ना चाहिए। तो इसी चीज़ का हमने आगाज़ किया है। तो इस चीज़ में अगर हमसे कोई गलती या कोताही हो जाए, तो हमें माफ़ कीजिएगा, हमारी रहनुमाई फ़रमाइएगा, और हमें दुरुस्त करने की कोशिश कीजिएगा। हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे कि थोड़ा-सा इसको बेहतर तरीके से और गलती के बगैर आप तक एक हर सुपारी की एक थोड़ा-सा खुलासा इसका पेश कर सकें। तो जैसे कि तैयब ने कहा, आज हम पहले सुपारी से स्टार्ट करते हैं। पहले पारे का आगाज़ सूरह फातिहा से होता है। इस सूरह को उम्मुल किताब भी कहा जाता है। ये पारा सूरह बकरा की आयत 141 तक है। सूरह फातिहा का आगाज़ बिस्मिल्लाह से होता है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाह की तिलावत के ज़रिए से इस बात का इज़हार किया जाता है कि हम हर काम का आगाज़ अल्लाह के नाम से करते हैं, जो नहायत मेहरबान और बहुत रहम फरमाने वाला है। बिस्मिल्लाह के बाद सूरह फातिहा में अल्लाह की हम्द व सना का बयान है, और तमाम तरीक़े अल्लाह के लिए हैं, जो कि मेहरबान और बहुत ज़्यादा रहम फरमाने वाला है। इसके बाद इस बात का तज़किरा भी किया गया है कि अल्लाह ताला यौम जज़ा का मालिक है। यौम जज़ा एक ऐसा दिन है जिसमें जज़ा और सज़ा का सही और हकीकी फैसला होगा। हर ज़ालिम, काफ़िर और गाज़िब को अपने किए का जवाब देना पड़ेगा। इसके बाद सूरह फातिहा में इस अकीदा का इज़हार किया गया है कि हम तेरी ही इबादत करने वाले हैं, तो तुझसे ही मदद माँगने वाले हैं। इसके बाद अल्लाह ताला से सीधे रास्ते की तलब की गई है, जो कि उन लोगों का रास्ता है जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ, और उन लोगों का रास्ता नहीं जो अल्लाह के गज़ब का निशाना बने या गुमराह हुए। जी, इसके बाद सूरत फातिहा के बाद सूरत बकरा शुरू हो जाती है। और सूरत बकरा के शुरू में अल्लाह ताला इस कुरान पाक की अहमियत के बारे में बयान करता है कि ये किताब है और इसमें हिदायत। और ये कोई शक नहीं है कि ये सच में हिदायत है, लेकिन हमारी बदकिस्मती है कि हमने इसे बेटियों के सर पे रख के और उनको जो हम विदाई करते हैं या रुखसत करते हैं, उस काम के लिए रख लिया हुआ है, या कहीं ताक के ऊपर रख के, तो सुबह कभी याद आ गया तो 2 आयतें पढ़ ली और उसको घूम के और अल्लाह में रख, हमने इसको इसी काम में रखा हुआ। खैर बहरहाल, तो बकरा में अल्लाह ताला 3 ग्रोहों का ज़िक्र करता है, और वो 3 ग्रोह हैं। एक तो ईमान वाला ग्रोह है, जिनका यौम हिसाब पे और अल्लाह के कुरान पे, अल्लाह के रसूलों पे, अल्लाह के फरिश्तों पे जिनका ईमान है, और जो नमाज़ों को कायम करने वाले हैं और ज़कात अता करते हैं। दूसरा ग्रोह है जो काफ़िरों का है, जो किसी तौर भी ईमान नहीं लाए हैं, और उन्होंने वो रास्ता इख्तियार नहीं किया जो ईमान का रास्ता। तीसरा ग्रोह है मुनाफिकीन का, जो बज़ाहिर तो ईमान के दावेदार हैं, लेकिन उनके दिलों में कुफ़र छुपा हो। और अगर नाज़रीन हम इसी बात को लें, और हम अपने आप से एक सवाल पूछें, ये जो कैटेगरी अल्लाह ताला ने की है, 3 कैटेगरियाँ जो अल्लाह ताला ने कर दी हुई हैं,
ان میں ہم کہاں پہ فال کرتے ہیں. الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر ہے کہ ہم کفر نہیں کرتے اور اللہ پہ ہمارا ایمان ہے. تو ڈیفینیٹلی ایمان والوں میں تو ہم آ گئے. لیکن کہیں نہ کہیں اگر آپ دیکھیں غور سے تو منافقین اور ایمان والوں کے بیچ میں کہیں جو ہے لکیر ہم اس کو کراس نہیں کر پا رہے, اور ہمارا عقیدہ آج بھی اسی طرح کا بڑا کمزور سا اور مشرکین والا نہیں ہے, والا ضرور ہے, جس میں ہم دعویٰ تو کرتے ہیں کہ ہم ایمان والے ہیں اور اللہ پہ ہمارا پورا بھروسہ ہے, لیکن اس کے ہم جو تقاضا ہے ایمان کا اس کو ہم پورا نہیں کر رہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس بات کا ذکر کیا ہے کہ جو لوگ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہونے والی کتاب کے بارے میں شک میں مبتلا ہیں, ان کو چاہیے کہ قرآن کی کسی صورت کی طرح کی ایک آیت کی وہ بنا لائیں. یہ آپ کے علم میں ہوگا کہ قرآن پاک کا مذاق اڑاتے تھے جو کفار مکہ تھے. وہ کہتے تھے کہ یہ کوئی خدائی کلام نہیں ہے, یہ اپنی طرف سے یہ بات کر دی گئی ہے اور محمد کی طرف سے یہ باتیں کرتی. تو اس زمانے میں یہ آیت کے شک ہے اس کتاب کے بارے میں, تو ایک آیت کی طرح ہی یا کوئی صورت ہی لے کر آئیں. اگر وہ ایسا نہیں کر سکتے تو ان کو چاہیے کہ اس آگ سے ڈر جائیں جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے. اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے جد امجد جناب آدم کی پیدائش کا ذکر کیا, اور آدم کی پیدائش کا واقعہ ان تمام سوالوں کا جواب پیش کرتا ہے کہ انسان کی پیدائش کب, کیوں اور کیسے ہوئی. انسان کی تخلیق سے قبل زمین پر جنات آباد تھے جنہوں نے زمین پر سرکشی کی, اور فرشتے یہ سارا معاملہ دیکھ چکے تھے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے جب اعلان کیا کہ میں اپنا خلیفہ دنیا میں پیدا کرنے والا ہوں, فرشتوں نے کہا ہم تیری عبادت کے لیے کیا کافی نہیں, انسان کو پیدا کرے گا, اپنا خلیفہ پیدا کرے گا اور وہ بات کرے گا دنیا میں جا کر. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو میں جانتا ہوں وہ تو نہیں ہے. فرشتوں کی اس جماعت میں ابلیس بھی شامل تھا, اور اپنے فتوے اور کی وجہ سے وہ شامل تھا, حالانکہ وہ جنات. اللہ تعالیٰ نے اس واقعے پر انسانوں کی تخلیق کا فیصلہ فرمایا اور فرشتوں سے مخاطب ہو کر کہا میں زمین میں ایک خلیفہ پیدا کرنے والا ہوں. فرشتے اس سے قبل زمین پر جنات کی جو یورش تھی وہ دیکھ چکے تھے. چنانچہ انہوں نے کہا کہ اے باری تعالیٰ تو اپنا خلیفہ پیدا کرے گا, وہ خون بہائے گا اور فساد پیدا کرے گا. تو اللہ نے کہا کہ جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے. اللہ تعالیٰ نے آدم کو مٹی سے بنایا اور علم کی دولت فرمایا, اس کو چیزوں کے ناموں سے آگاہ کیا. اس کے بعد فرشتوں اور آدم کو جمع کیا اور بعض اشیاء کے ناموں کے بارے میں ان سے سوالات. چونکہ فرشتے ان اشیاء سے بے خبر تھے اس لیے انہوں نے اللہ کی پاکیزگی کا اعتراف کیا اور اپنی عاجزی کا اظہار کیا. اللہ تعالیٰ نے آدم کو ان اشیاء کے نام بتلانے کا, انہوں نے ان اشیاء کے نام فوراً بتلائے. اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو مخاطب ہو کر فرمایا کہ کیا میں نے تم سے کہا نہیں تھا کہ زمین اور آسمان کی پوشیدہ باتوں کو جانتا ہوں, اور جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو تم چھپاتے ہو اس کو بھی جانتا ہوں. جب آدم کی فضیلت ظاہر ہو گئی تو اللہ تعالیٰ نے تمام فرشتوں کو حکم دیا کہ وہ آدم کو سجدہ کریں, پر شیطان نے اس پر تکبر کیا اور اللہ تعالیٰ نے ابلیس کو ذلیل و خوار کر کے اپنی رحمت سے دور کروایا. آدم کو اس کی اہلیہ کے ساتھ جنت میں آباد فرمایا. ابلیس نے اس موقع پر آدم کا اظہار کیا کہ وہ رہتی دنیا تک آدم اور اس کی ذریت کو راہ ہدایت بھٹکانے کے لیے سرگرم ہے. یہاں پہ جو نظام کی بات ہم کرتے ہیں کہ یہاں سے ہی پتہ چلتا ہے کہ دو ہی نظام ہے. ایک وہ نظام ہے جو شیطان نے اسی دن ارادہ کر لیا, اس نے ارادہ کر لیا کہ میں بھٹکاؤں گا, اور ایک وہ نظام ہے جو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کے ذریعے سے دنیا میں لاگو کر دیا کہ جو لوگ جن کے دلوں میں ذرہ برابر بھی ایمان ہوگا وہ کبھی چلا نہیں سکیں گے راستے کو اور تیرے پیچھے نہیں لگیں گے. اور یہ برا چیلنج تھا ایک شیطان کا اللہ تعالیٰ. جب اللہ تعالیٰ نے آدم کو جنت میں آباد فرمایا تو ان کو ہر چیز کھانے پینے کی اجازت دی, مگر ایک مخصوص درخت کے قریب جانے اور اس کا پھل کھانے سے روک دیا. ابلیس جو کہ انتقام میں جل رہا تھا, اس نے آدم اور جنات اور حوا علیہ السلام کے دل میں وسوسہ ڈالا کہ آپ کو شجر ممنوع سے اس لیے روکا گیا ہے کہ کہیں آپ کو ہمیشہ کی زندگی حاصل نہ ہو جائے. آدم ان کی اہلیہ حوا علیہ السلام وسوسے میں مبتلا ہو کر شجر ممنوع کے پھل کو کھا لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس پر خفگی کا اظہار فرماتے ہیں اور ان سے لباس جنت اور جنت کی نعمتوں کو چھین لیتے ہیں اور ان کو جنت سے زمین پر اتار دیتے ہیں. آدم اور حوا علیہ السلام جب معاملے پر غور کرتے ہیں تو انتہائی نادم ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آ کر دعا مانگتے ہیں. آدم اور حوا علیہ السلام جب اللہ کی بارگاہ میں فریاد کرتے ہیں تو اللہ ان کی خطا کو معاف فرما دیتے ہیں, اور ساتھ ہی اس امر کا بھی اعلان کر دیتے ہیں کہ زمین پر رہو, میں تمہارے پاس اپنی طرف سے ہدایت کو بھیجوں گا, بس جو کوئی میری ہدایت کی پیروی کرے گا نہ اس کو غم ہوگا نہ خوف ہوگا. ناظرین, یہاں پہ اس چیز کا ہمیں بالکل آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ غلطی کسی سے بھی ہو سکتی ہے, لیکن اگر ہم
اپنے اعمال پہ پشیمان ہو اور اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے توبہ کرے تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے۔ اسی طریقے سے ہمیں بھی یہ چاہیے کہ اگر ہمارے چھوٹوں سے یا ہمارے کسی بھی ریلیشن سے کوئی غلطی ہو جائے، کوئی کوتاہی ہو جائے، تو ہمیں بھی اللہ تعالیٰ کی اس صفت کو اپنانا چاہیے اور درگزر کرنا چاہیے۔ اچھا جی، اللہ تعالیٰ نے یہودیوں پر اپنے احسانات اور انعامات کا ذکر بھی کیا ہے اور ان کی نافرمانیوں ناشکریوں کا بھی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انہوں نے بنی اسرائیل پر من و سلوہ کو نازل فرمایا، ان کو رزق کی تگ و دو کرنے کی ضرورت پیش نہیں آتی تھی۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے ان پر بادلوں کو سایہ فگن فرمایا اور ان کو دھوپ سے محفوظ فرما دیا۔ بنی اسرائیل کے 12 قبیلوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے 12 چشموں کو جاری فرما دیا، لیکن ان تمام نعمتوں کو حاصل کرنے کے بعد بھی وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور ناشکری کرتے رہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے عمل کو قبول فرما، بے شک تو سننے اور جاننے والا ہے۔ آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دعا بھی مانگی کہ اللہ اہل حرم کی رہنمائی کے لیے ایک ایسا رسول بھی مبعوث فرما جو ان کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دے اور ان کو پاک کرے۔ اللہ تعالیٰ نے جناب ابراہیم کی دعا کو قبول فرما کر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث فرمایا۔ دعا ہے کہ اللہ ہمیں پہلے پارے کے مضامین کو سمجھنے اور ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق دے۔